تہجد کا وقت لینے کا وقت ہوتا ہے. آپ یوں سمجھیں کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت یعنی دعوت دی جاتی ہے, حل من سائل فعطی اللہ, اے کوئی سوال کرنے والا جس کو عطا کیا جائے, اور لینے والے سوئے پڑے ہوتے ہیں. کتنی عجیب بات ہے, اللہ اکبر. ہمیں تو چاہیے کہ ہم وقت سے پہلے دروازے میں جا کے بیٹھیں کہ اللہ میں سب سے بڑا سائل ہوں, میں پہلے آ کے بیٹھ گیا ہوں, میں محتاج زیادہ ہوں.